खुदावंद यीशु मसीह के मुक़द्दस जलाली और फ़ातिमा नाम में पास्टर वी.एम. जॉर्ज का तमाम ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न देखने वालों को बहुत बहुत सलाम। मैं खुदा बाप का शुक्र, उसकी तारीफ़, उसकी सताइश करता हूँ। आज इस वक्त फिर प्रोग्राम बुलावा के साथ हाज़िर हूँ और मेरा दिल खुदावंद की शुक्रगुजारी करता है। आज हमारे साथ ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न बुलावा के सेट पर एक नौजवान खादम, खुदा ने उन्हें अपने काम, अपनी खिदमत के लिए चुना है और वो मुल्क पाकिस्तान में खुदा की खिदमत बड़े जोश के साथ कर रहे हैं और बैरून मुल्क में भी वो खुदा की खिदमत अंजाम दे चुके हैं। मेरे साथ आज खुदावंद के खादम पास्टर इद्रियास अलियास हैं। इनका ताल्लुक CPA चर्च से है और खुदावंद इस नौजवान को कसरत के साथ इस्तेमाल कर रहा है। पास्टर साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने हमें टाइम दिया और बुलावा के सेट पर आज हम आपसे बहुत सी बातें खुदा के कलाम के मुताबिक करेंगे, जैसा कि हमारे प्रोग्राम का नाम बुलावा है। सो अकॉर्डिंग टू बाइबल, व्हाट इज़ द कॉलिंग? बुलावा क्या है? खुदावंद यीशु मसीह की सलामती आपके साथ हो। भाई साहब, मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपके इस स्पेशल इनविटेशन के लिए, इस अपॉर्चुनिटी के लिए कि मैं आपके साथ एक प्रोग्राम को रिकॉर्ड कर सकूँ। मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने खुदाए कादिर मुतलिक आसमानी बाप का भी। भाई साहब, आपका सवाल बुलावा क्या है? बुलावा के लिए लफ्ज़ बुलाहट से ये निकला है, जिसका मायने है पैगाम देना, मैसेंजर, और किसी को तलब करना, दावत देना, यानी इनविटेशन देना, इनवाइट करना। और दूसरी बात, अकॉर्डिंग टू बाइबल, बुलावा जो है ये खुदा के काम में शामिल होने की दावत को कहा जाता है। आमीन। और जब खुदावंद किसी को बुलाए और अपनी खिदमत के लिए चुन ले, इसे हम बुलावा कह सकते हैं। और जब खुदा बुलाता है तो अपने खिदमत, अपना काम, वो सब कुछ बताकर किसी को बुलाता है। प्रेज़ गॉड। नाज़रीन, देखें, खुदा के खादम ने हमें बताया कि बुलावा असल में है क्या। उसके लफ्ज़ी मानी भी उन्होंने बताए और फिर अकॉर्डिंग टू बाइबल उन्होंने बताया। आप बाइबल में से कोई हवाला इसके तल्लुक से हमें निकाल? जी, मैं ज़रूर चाहूँगा खुदा के कलाम में से। लेट्स ओपन बाइबल विद अस। पलूस रसूल का ख़त इफसस की कलीसिया के नाम, इफसियों उसका 4 बाब और उसकी पहली आयत में यूँ मरकूम है, बस मैं जो खुदावंद में कैदी हूँ, तुमसे इल्तिमास करता हूँ कि जिस बुलावे से तुम बुलाए गए थे उसके लायक चाल चलो। आमीन, आमीन, आमीन। यहाँ पर खुदा का बंदा पलूस रसूल, आप सब पलूस रसूल की हिस्ट्री से मैं समझता हूँ वाकिफ़ होंगे। खुदावंद ने पालूस को जब बुलाया, इसका नाम साउल था। दमिश्क की राह पर खुदावंद ने, यीशु मसीह ने खुद इस पर ज़ाहिर होकर इसे बुलाया और उसी बुलाहट में इसको सब कुछ, पहली बात इसे रेवलेशन हुआ यीशु मसीह का, दूसरी बात इसने अपनी आँखों से यीशु मसीह को देखा, और तीसरी बात यीशु मसीह ने अपना काम इसको बता दिया कि इसने करना है। यहाँ पर देखें कि खुदावंद की बुलाहट कैसी ज़बरदस्त है पालूस के लिए। प्रेज़ गॉड, प्रेज़ गॉड। यहाँ पे हम देखते हैं कि खुदा के खादम ने हमें इफसियों के ख़त में बताया है कि एक बुलावा वाला शख्स कैसे बुलाया गया और फिर क्या खिदमत है। तो बुलावा क्यों ज़रूरी है? बुलावा होना इसलिए ज़रूरी है, खिदमत में हो, किसी भी काम के लिए हो, जब तक आप बुलाए नहीं जाएंगे आपके अंदर एक पैशन नहीं आएगा। आप बुलाए नहीं जाएंगे, आपके अंदर विज़न नहीं आएगी, रोया नहीं होगी। और बग़ैर विज़न के काम करना, बग़ैर रोया के काम करना, मेरे अज़ीज़ों, ये ईमानदारों के लिए ज़ेबा नहीं है। खुदावंद ने पुराने अहदनामा में से, अगर हम पुराने अहदनामा की पैदाइश की किताब में से देख लें, खुदावंद ने जिस को भी बुलाया है उसके साथ अपनी खिदमत का काम सौंपा है। बुलाया जाना बड़ा ही ज़रूरी है। अगर हम बुलाए ना गए तो इसका मतलब है कि हम कभी भी मंजिल पर नहीं पहुंच सकेंगे।
جیسے خدا نے موسیٰ کو بلایا بنی اسرائیل قوم کی آزادی کے لیے، مصر سے رہائی کے لیے، اور پھر خدا نے جب موسیٰ کو بلایا تو موسیٰ کہنے لگا خداون فرعون بادشاہ، مصر کا بادشاہ، میں یہاں پر ایک بات کلیئر کر دوں کہ اس دور کی جو سپر نیچرل پاور تھی وہ مصر کی پاور تھی، اور موسیٰ کہنے لگا خدا فرعون بادشاہ، اس کی فوج، اس کی پاور، اس کا اختیار، کیسے میں تیری قوم کو اس کی قید سے چھڑا کر لاؤں گا؟ خدا کا جواب، میں تیرے ساتھ ہوں۔ آج ہر ایک کے لیے ضروری ہے جب وہ بلایا گیا ہے خدا اس کے ساتھ ہو۔ پریز گاڈ، واٹ اے ونڈرفل، کیسی زبردست بات خدا کے خادم نے بتائی موسیٰ کے بارے میں۔ اگر آپ دیکھیں تو وہ اس کی زبان میں لکنیت تھی، اور وہ ٹھیک طور سے وہ ہماری طرح بول نہیں سکتا، وہ رک رک کر بولتا تھا، اور جب خدا نے اسے بلایا تو اس نے یہ بھی بہانہ کیا کہ میں تو ایسا ہوں، لیکن خدا نے کہا میں تیرے ساتھ ہوں۔ جو کالنگ والے ہیں خدا انہیں کہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ وہ کہ موسیٰ اس وقت دیار غیر میں تھا، دوسرے ملک میں تھا، وہاں اس کے عزیز رشتہ دار نہیں تھے، اور خداوند نے وہاں بھی اسے سنبھالا، اور پھر جب بلایا ہے تو ہر ایک چیز مہیا کی ہے۔ خداوند بلائے ہوں کے ساتھ ہے۔ آمین۔ پاسٹر صاحب، بلاوے والے خادم کی پہچان کیا ہے؟ بلاوے والے خادم کی پہچان یہ ہے کہ وہ جو بھی کام کر رہا ہوگا اس کے کاموں میں خداوند نظر آئے گا۔ پریز گاڈ۔ پتہ چلے گا کہ وہ اکیلا نہیں بلکہ اس کا خدا جس کا وہ کام کر رہا ہے، اور جس کا کام کرتے کرتے وہ آگے بڑھ رہا ہے، لوگ جان جائیں گے کہ خداوند اس کے ساتھ ہے۔ اور جیسے خدا نئے عہد نامہ میں رسولوں کے وسیلہ سے ایسے عجیب اور جلالی کام، معجزات، کنگڈم کے کام، بادشاہی کے کام، جس کو لوگ کہتے تھے کہ انسانوں میں سے یہ نہیں ہو سکتا، لیکن جب خدا ساتھ ہو تو وہ انسانوں کے وسیلہ سے بہت کچھ کر لیتا ہے، بلائے ہوئے خادم کے وسیلہ سے۔ پریز گاڈ۔ اور جو بلایا ہوا خادم ہے، اب لوگوں میں کیا اس کی پہچان بنتی ہے کہ یہ بلایا ہوا ہے؟ یا اس وقت تو درجنوں ایک علاقے میں خادم ہیں، جس سے پوچھو وہ کہ آپ بلائے ہوئے، وہ کہتا میں بلایا ہوا ہوں، لیکن اکارڈنگ ٹو بائبل اس کی کیا پہچان ہے؟ میں سمجھتا ہوں پائی صاحب یہاں پر ہمیں اگر موازنہ کرنا چاہیے تو کتاب مقدس میں سے ہمیں صاف صاف مل جاتا ہے کہ رسول جو باتیں کہا کرتے تھے ان کی باتیں صرف اور صرف لفظوں پر مبنی نہیں تھیں، ان کا کلام صرف اور صرف لفظوں پر مبنی نہیں تھا، بلکہ بائبل کہتے ہیں کہ خدا کی قدرت اور خدا کے روح سے بھری ہوئی باتیں تھیں۔ لوگ جان جاتے تھے کہ یہ خداوند کا کام ہے، اور کیسا زبردست طریقے سے لوگ جان جاتے تھے کہ یہ خدا کا بندہ ہے۔ آپ کا مطلب یہ ہے کہ لوگ جانتے تھے کہ یہ جو کام کرتے ہیں، جو کلام کرتے ہیں، وہ خدا کے کلام کے مطابق ہے، اور خدا ان کے ساتھ ہے۔ آمین۔ یوں بائبل میں ذکر ہے جب وہ لوگوں سے بات کرتے، کلام کی بات کرتے، تو وہ تو کہتے تھے یہ تو پاڑ اور جاہل ہیں، لیکن ان میں یہ کلام کی باتیں کیسی آ گئی، ان میں حکمت دانائی کیسے آ گئی؟ لیکن پھر ان کو یاد آیا کہ یہ یسوع کے ساتھ رہے ہیں، اور جو کالنگ والے ہیں یسوع نے انہیں بلایا تھا، انہیں چنا تھا، اور خدا جن کو چنتا ہے ان کو حکمت اور دانائی دیتا ہے۔ ناظرین، یہ بات بڑی زبردست ہے کہ جو چنے ہوئے، جو بلائے ہوئے خادم ہیں، خدا انہیں دانائی، حکمت اور ہر طرح سے ان کے ساتھ ہے، اس لیے کہ وہ بلائے ہوئے ہیں۔ بڑی زبردست باتیں ہو رہی ہیں، آپ کہیں مت جائیے گا، اور یہاں ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے پروگرام بلاوا۔ ویلکم بیک ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہم بلاوے والے خادم کے بارے میں بات کر رہے تھے، اور کہ اس کی پہچان کیا ہے، خدا کیسے اسے بلاتا ہے، اس کی خدمت کو کیسے پھلدار بناتا ہے۔ اور پاسٹر صاحب، خدا نے آپ کو نوجوانی میں
اپنے کام اپنی خدمت کے لیے بلایا ہے. آپ کا بلاوا کیا ہے؟ کیسے خدا نے آپ کو بلایا؟ بھائی صاحب خدا کے فضل سے خداوند آسمانی باپ نے 2010 میں جنوری میں بالکل جنوری کی 10 تاریخ کو خدا نے مجھے بلایا ایک خادم کے وسیلہ سے. خادم نے کہا، جوانی پر اس کا کلام تھا اور بڑا زبردست. خداوند نے اسی کلام کے دوران مجھے چھوا اور خداوند نے کہا کہ میں نے تجھے اپنے لیے چنا ہے. میں چونکہ اس کی آواز کو پہچانتا نہیں تھا خدا کی، تو میں نے اسی خادم سے بات کی اور پھر انہوں نے مجھے اس بات کے لیے گائیڈنس کیا کہ یہ خداوند کی آواز ہے آپ کے لیے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جس دن یہ میں نے جوانی کے اوپر کلام سنا تھا، اسی دن میں اپنے گھر میں جا کر پوری رات سو نہیں تھا پایا، اور خداوند نے مجھ پر فضل کیا کہ میں اس کے قدموں میں بیٹھوں. حالانکہ بھائی صاحب میں دعا گو شخص نہیں تھا، بلکہ میں دنیا داری کا اور چرچ گوئنگ بھی نہیں تھا، لیکن اس کلام کے وسیلہ سے خدا نے مجھے چھوا اور میں نے پوری رات دعا کی. اور یہ بات میری اس خادم کو بھی پتہ نہیں تھی کہ میں نے پوری رات دعا کی. اور پھر خدا کے فضل سے اگلے دن بھی میرے ساتھ ایسا ہوا، مجھے بھوک بھی نہیں لگی. گھر والے کہہ رہے ہیں کھانا نہیں کھا رہا، لیکن مجھے اس چیز کی پرواہ ہی نہیں. مجھے بس یہی ہے کہ میں خدا کی حضوری میں بیٹھوں. اس وقت خدا نے مجھے کہا کہ میں نے تجھے خوشخبری کے لیے بلایا ہے، کہ میں تجھے خوشخبری کا کلام دے کر استعمال کروں گا قوموں میں، قبیلوں میں اور دنیا کے اندر. میں اس بات کو کہتا تھا کہ خدا مجھے استعمال کرے گا، لیکن میری تھنکنگ یہ تھی کہ شاید میں صرف اتنی چھوٹی سی ہی جگہ میں اپنے علاقہ میں خدا مجھے استعمال کرے گا. لیکن خدا کے فضل سے، خدا کے خادموں کے وسیلہ سے اور خاص کر اپنی روحانی باپ کے وسیلہ سے، میں پہلے شروعات میری گو کہ اسی علاقہ میں ہی ہوئی. پھر علاقہ سے خداوند ایسے ہی ملک میں لے گیا، شہروں میں لے گیا، اور خداوند نے فضل کیا کہ اسی سال ملک سے باہر بھی انجیل کا کام کرنے کے لیے میں گیا. اور یہ خداوند کا بلاوا میری زندگی میں وہ پورا ہو رہا تھا کہ اس نے مجھے خوشخبری کے لیے بلایا ہے. پریز گاڈ. ناظرین دیکھیں، ایک ینگ ایج میں خداوند نے اپنے خادم کو بلایا اور پھر کیسے استعمال کیا. اس کے خیال میں گمان بھی نہیں تھا کہ خدا اسے باہر کے ملک میں لے کے جائے گا، خدا اسے ایک بڑے چرچ میں اپنے جلال کے لیے استعمال کرے گا. اس سال یہ تھائی لینڈ میں جا کر ایک بڑے چرچ میں انہوں نے منادی کی ہے، اور یہ اندرون سندھ پاکستان کے مختلف شہروں میں، گاؤں میں انجیل کا کام کر رہے ہیں. اگر بلایا ہوا ہے تو پھر تو کام کرتا ہے، لیکن جو بلایا ہوا نہیں وہ کام بھلی کرے لیکن اپنی مرضی سے کرتا ہے. کیا پہچان ہے؟ آپ نے تو اپنی زندگی میں جی آپ کو بلائے ہوئے خادم بھی ملے ہیں، بن بلائے خادم بھی ملے ہیں، دیہڑی دار بھی ملے ہیں، اور جو پیشن والے ہیں وہ بھی ملے ہیں. واٹ از ڈفرنٹ؟ میں سمجھتا ہوں یہاں پر بلائے ہوئے خادم کے اندر بہت ساری خوبیاں ہوتی ہیں. وہ عاجز ہوتا ہے، وہ حلیم ہوتا ہے، اسے انجیل کے لیے کوئی بلائے انویٹیشن دے اس کی کوئی ڈیمانڈ نہیں ہوتی. وہ کہتا ہے اس کا جو کچھ خداوند نے اس پر فضل کیا ہوا ہے وہ اس کلام کو لے کر چلا جاتا ہے. میں یہاں پر بھائی صاحب کہنا چاہوں گا کہ جو بلایا ہوا انجیل کا خادم ہے نا، جس کو خدا نے کہا ہے کہ انجیل کو سنانا ہے، وہ ویسا ہی ہے کہ انے نو کی چاہیے نے دو اکھاں. ایسے ہی عزیزو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو بلایا ہوا خادم ہے وہ کبھی بھی آرگیومنٹ نہیں کرے گا، وہ کبھی بھی آپ سے ڈیمانڈ نہیں کرے گا، بلکہ وہ تو کہنا چاہیے کہ بہانہ ڈھونڈے گا کہ مجھے کوئی انجیل سنانے کا موقع مل جائے. پریز گاڈ. اور جو بلائے ہوئے نہیں ہیں، پہلی بات میرے ساتھ بھی ایسا ہوا ہے. خیر، میں نے کسی خادم سے کہا کہ مجھے نا آپ کا ٹائم چاہیے، میں ایک کانفرنس کا انعقاد کرنا چاہتا ہوں، دوسرے شہر سے تھا. تو ان کی تو ڈیمانڈیں سن کے میں حیران ہو گیا. میں نے کہا انجیل یہ کیسے سناتے ہیں اور یہ اب کیسے بات کر رہے ہیں. میں یہاں پر کلیئر کرنا چاہتا ہوں جو بلائے ہوئے خادم ہیں ان کا جیسا کلام ہوگا نا حلیم اور فروتن، ان کا بات کرنے کا طریقہ کار بھی ایسا ہی ہے. وہ صرف کلام میں نہیں خدا کے خادم نظر آئیں گے، باقی چیزوں میں بھی وہ خدا کے خادم ہی نظر آئیں گے. کیوں بھائی صاحب ایسا ہی ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے. پاسٹر صاحب، دور حاضر میں جی آپ ملک کے طول و عرض میں خدمت کر رہے ہیں. جی تو کیا سارے خادم بلائے ہوئے ہیں؟
भाई साहब बिल्कुल जैसे आपका सवाल है, और मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि सारे के सारे तो खादम बुलाए नहीं गए हुए। बाइबल मुकद्दस कहती है बुलाए हुए तो बहुत हैं लेकिन बरगज़ीदा थोड़े हैं। ऐसे ही खुदावन ने डिफरेंट खिदमात देकर, मुख्तलिफ खिदमात देकर खादमों को बुलाया तो है, लेकिन खुदावन ने जब उन्हें बुलाया है तो खुदावन उनके वसीला से काम क्या लेना चाहता है, इसको देखने की ज़रूरत है। बाज़ों की कॉलिंग कोई और है और विजन कोई और है। बाज़ ऐसे हैं जिनको खुदावन ने अंजील की बशारत के लिए बुलाया है, लेकिन वो अरेंजमेंट का काम करना चाहते हैं, वो अंजील सुनाना नहीं चाहते। और बाज़ ऐसे हैं खुदा ने उन्हें अरेंजमेंट का काम के लिए बुलाया है और वो अंजील सुनाने का काम कर रहे हैं। ज़रूरत यह है कि दौरे हाज़रा में अपनी कॉलिंग, अपने विजन्स को खुदावन की तरफ से देखें, और जो खुदावन की तरफ से होगा काम, उसमें खुदा की फेवर नज़र आएगी, उसमें खुदा खुद नज़र आएगा, और वो खुदावन की तरफ से सच्चाई का काम होगा। प्रेज़ गॉड। नाज़रीन देखें, खुदा के खादम ने बताया कि जो बुलाए हुए खादम हैं उनकी पहचान क्या है। पास्टर साहब, मैं ये एक आखिरी सवाल करना चाहता हूँ आपसे कि ऐसे नौजवान जैसे खुदा ने आपको खिदमत के लिए बुलाया और ख़िदमत में आना चाहते हैं, उन्हें बड़ा शौक़ है, वो सेमिनरी भी कर रहे हैं और उनके अंदर ये शौक़ है, तो आप उनको क्या पैगाम देना चाहते हैं? मैं आज के नौजवान बेटे बेटियों को ये पैगाम देना चाहता हूँ जो सेमिनरी में भी जा रहे हैं, खुदावंद से मोहब्बत भी करते हैं और खुदावंद के लिए सर्फ भी होना चाहते हैं। उनके लिए एक बात अपनी ज़िंदगी में ले लें, कभी भी शॉर्टकट पर ना आए, कभी भी ये ना समझे कि आज अगर हमने खिदमत शुरू किया है तो कल को खुदावंद हमें बड़े प्लेटफॉर्म में दे दे, बल्कि खुदावंद में आजिज़ हों, खाकसार हों, दुआ करें, रोज़ा रखें। और सबसे बड़ी बात यह है, अगर खुदा की तरफ से रेवलेशन मिल जाए तो ये तो उससे उत्तम बात है कि उनकी खिदमत, जिससे रेवलेशन मिलेगा ना भाई साहब, वो तरक्की भी करेगा, उसकी ज़िंदगी में विजन भी होंगे, उसकी ज़िंदगी में बड़े बड़े प्लेटफॉर्म भी आएंगे। आप देखें, अगर हम तारीख उठा कर देखें अपने बुजुर्ग खादमों की, तो खुदा ने उन्हें कैसे, किस जलाली कुदरत के साथ इस्तेमाल किया है। आज के नौजवान जो इनकरेज हो रहे हैं वो उन्हीं खादमों की उन खूबियों को देख रहे हैं और उनकी तरक्कियों को देख रहे हैं, उनकी मेहनतों को नहीं देख रहे। वो मैं ज़रूर कहूँगा नौजवान बेटे बेटियों से आप दुआ करें, आप रोज़ा रखें, कलाम में मसीह को जितना जान सकते हैं जानें, और उसी के साथ साथ आपकी पर्सनल टेस्टामनी मसीह के साथ होनी ज़रूरी है, फेलोशिप होनी ज़रूरी है। जब आप मसीह के साथ पर्सनल तौर पर फेलोशिप करते हैं तो याद रखो खुदावंद आपको अपने काम के लिए बुला लेता है। मुझे नहीं पता आपकी बुलाहट क्या है, ना ही किसी को पता चल सकता है कि किसी की बुलाहट क्या है। हाँ, बुजुर्ग खादमों को, रूहानी उस्तादों को ये पता चल सकता है, लेकिन तो भी नौजवान खादम आप सर्फ होना चाहते हैं, बड़ी खुशी की बात है खुदावंद, और ये खुदा के लिए भी खुशी की बात है कि कोई नौजवान, बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ मुबारक है वो जवान जो अपनी जवानी के याम में खुदावंद अपने खुदा से दिल लगाता है, लेकिन खुदावंद के मंसूबे को भी जानना बड़ा ज़रूरी है। सबसे बड़ी बात है कि खुदावंद को जानना उनके लिए बड़ा ज़रूरी है। आमीन। देखिए, खुदा के खादम ने बताया कि नौजवान जो हैं वो खिदमत में आए, खुदावंद को उनकी ज़रूरत है। आप वो सेमिनरी करें, लेकिन सेमिनरी करने से कहीं ना कि मैं पादरी बन गया हूँ, नहीं, खुदावंद की ज़रूरत चुके, दुआ करें, रोज़ा रखें और कहें कि खुदावंद मेरी कॉलिंग क्या है, किस काम के लिए तूने मुझे बुलाया है, पासबानी खिदमत के लिए, एवेंजलिज्म के लिए, एज ए मुबशर, एज ए एल्डर, वट एवर, जो भी खिदमत हैं खुदावंद से पूछें और जो खुदावंद बताए उस खिदमत को करें। प्रेज गॉड। तो फिर आपकी खिदमत सक्सेसफुल होगी। बस अब बहुत बहुत शुक्रिया, खुदावंद आपको बरकत दे। और आपने हमें खुदा के कलाम में से बुलावे के तलक से बहुत ज़बरदस्त बातें बताई हैं। मैं ईमान रखता हूँ कि हमारे नाज़रीन ने भी इस एपिसोड से बरकत पाई हुई। आज आप हमारे नाज़रीन के लिए और ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न के लिए, पास्टर दानिश पीटर साहब के लिए और उनकी सारी टीम के लिए दुआ करें।
آئیں اپنے سروں کو جھکائیں, آنکھیں بند کریں اور خدا کے خادم دعا کریں گے. تھینک یو جیزس. آسمانی باپ یسوع مسیح کے نام سے باپ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں تیرے لگے ہوئے تخت کے لیے, اور خاص کر گریس نیٹ ورک ٹیلی ویژن کے لیے خدا, جسے تو نے اپنی بادشاہت کے لیے خدا وسعت بخشی ہے, استعمال کر رہا ہے. باپ میں تیرا شکر گزار ہوں اور تیرا خادم ہوتے ہوئے باپ آسمانی اس گریس نیٹ ورک ٹیلی ویژن کے CEO اپنے پیارے بھائی تیرے خادم پاسٹر دانش پیٹر پر تیری برکت چاہتا, سلامتی چاہتا ہوں, برکت چاہتا ہوں یسوع مسیح کے نام سے. اسی طرح خدا باپ یہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے, تیری بادشاہت میں بڑھے, انجیل کی بشارت کا کام لے کر آگے بڑھتا چلا جائے. خدا باپ میں بلاوا کے ٹیلی ویژن ہوسٹ کے لیے, خدا بلاوا سیٹ کے لیے بھی تیرا شکر گزار ہوں. اپنے بزرگ خادم تیرے بندہ پاسٹر BM جارج کے لیے, ان کی ساری فیملی کے لیے شکر گزار ہوں. ساری ٹیم کے لیے خدا باپ گریس نیٹ ورک کی میں تیری برکت چاہتا ہوں, اور خاص کر جو ویورز ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں میں ان کے لیے تیرا خادم ہوتے ہوئے برکت چاہتا ہوں. اور میری دعا ہے پاکستانی چرچ میں لیڈرز میں سارے اپنے بلاوے کو سمجھیں اور بلاوے پر خدمت کریں تاکہ تیرا جلال ظاہر ہوتا چلا جائے. خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے آمین. پریز گاڈ. سو پاسٹر صاحب تھینک یو ویری مچ, آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا. ناظرین میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ نے اس ایپیسوڈ سے برکت پائی ہوگی, اور دیکھتے رہیے گریس نیٹ ورک ٹیلی ویژن. گاڈ بلیس یو.